الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين تمام قسم کی تعریفات حمد و ثنا کبریائی بڑائی اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہے اور بے شمار درود و سلام نازل ہو اللہ کے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. حضرات, دنیا کے اندر اولاد اور والدین کا جو رشتہ ہے یہ بڑا مقدس رشتہ ہے, یہ بڑا محترم رشتہ ہے. شریعت میں اس رشتے کے بڑے عظیم تقاضے ہیں. شریعت مطہرہ نے اولاد اور والدین دونوں میں سے ہر ایک کو یہ بات اچھی طرح سمجھائی ہے کہ دونوں کے حقوق کیا ہوتے ہیں. اولاد کو بتلایا کہ تمہارے والدین کے تمہارے اوپر کیا حقوق ہیں, والدین کو بتلایا کہ تمہاری اولاد کے تمہارے اوپر کیا حقوق عائد ہوتے ہیں, کیا حقوق بنتے ہیں. اولاد اور والدین اگر دونوں زندگی کے اندر ایک دوسرے کا حقوق کا لحاظ کر کے چلیں, ہمارے گھر مثالی گھر بن جائیں گے, ہمارے خاندان مثالی خاندان بن جائیں گے, ہمارا معاشرہ ہمارا سماج مثالی معاشرہ اور مثالی سماج بن جائے گا. مسائل, اختلافات, دشمنی, بغض و عداوت, نفرت, پنچایتیں وہاں سے شروع ہوتے ہیں جب دونوں میں سے کوئی ایک اپنے حقوق کی ادائیگی کرنے میں کوتاہی کرے. یاد رہے, اگر آج اولاد ماں باپ کی نافرمانی کر رہی ہے, ماں باپ کی شان میں گستاخی کر رہی ہے, ماں باپ کی بات نہیں مانتی, ماں باپ کی اطاعت و فرما برداری نہیں کرتی, اس کے پہلے ذمہ دار خود ماں اور باپ ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ والدین ہونے کی حیثیت سے ان کی جو ذمہ داریاں بنتی تھیں, ان کے اوپر اولاد کے جو حقوق عائد ہوتے تھے, اولاد کے جو حقوق بنتے تھے, ان حقوق کی ادائیگی میں انہوں نے کمی اور کوتاہی کی, اس کے نتیجے میں آج اولاد ماں باپ کی نافرمانی اور ماں باپ سے بغاوت کرتی ہے.
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے مسلم شریف کے اندر، اللہ کے رسول نے فرمایا ان لولدک علیک حقا، اے مسلمان، اے انسان، اے امت کے تمام افرادوں، سن لو، تمہاری جو اولاد ہے تمہارے اوپر اس کے کچھ بہت سارے حقوق بنتے ہیں، اس کے تعلق سے ذرا سنبھل کر رہنا، تیرا حق اس کے اوپر بعد میں عائد ہوگا، اس کا حق تجھ سے پہلے دنیا کے اندر آنے کے بعد ہی عائد ہو جاتے ہیں، اس کا ذرا اس میں ذرا غفلت مت کرنا، کوتاہی مت کرنا، ورنہ اس کے انجام بڑے خطرناک ثابت ہوتے ہیں۔ اولاد جب دنیا میں آتی ہے، جب کسی کو اللہ رب العالمین اولاد سے نوازتا ہے، والدین کے اوپر اولاد کے کچھ حقوق بنتے ہیں، اس حقوق کی اگر والدین ادائیگی کر دے، یہ اولاد آگے چل کر ماں باپ کے لیے آنکھوں کا نور بنیں گے۔ اگر والدین بچپن میں اس حقوق کی ادائیگی نہ کرے، یہی اولاد آگے چل کر والدین کے لیے گلے کا پھندا اور پھانسی بنتی ہے۔ اللہ کے رسول نے فرمایا جب اولاد آتا ہے، کسی کو ملتی ہے اولاد، اس کے کچھ حقوق بنتے ہیں۔ پہلا حق، جب کسی کو اولاد ملے، اللہ اولاد سے نوازے، اس کے لیے اچھے نام کا انتخاب کیجیے، ایسے نام جس کے اندر توحید کا اقرار ہو، اللہ کی وحدانیت کا اقرار ہو۔ ماں باپ آج شرکیہ نام بھی بیٹے کا رکھ ڈالتے ہیں، بچوں کا رکھ ڈالتے ہیں، ایسے نام جس سے شرک کی بو آتی ہے، یا ایسے نام رکھتے ہیں جس میں شرک کی بو تو نہیں آتی لیکن اس کے معنی اور مفہوم بہت غلط ہوتے ہیں۔ اور حدیثوں سے ثابت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اپنی ازواج مطہرات میں سے بعض بیویوں کا، زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے، جویریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے، ان کا نام پہلے برہ تھا، نیکی، غلط نام نہیں تھا، لیکن چونکہ اس کے اندر خود پسندی تھی کہ انسان اپنے منہ سے اپنی تعریف کر رہا ہے، بعض لوگوں نے اعتراض کیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نام بدل کے زینب رکھ دیا۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹی کا نام عاصیہ تھا، نافرمان، اللہ کے رسول نے اس کا نام بدل کر جمیلہ رکھ دیا۔ سعید بن مسیب رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں، بخاری شریف کی روایت ہے، کہ ان کے دادا کا نام حزن تھا، غم، رنج، سختی۔ اللہ کے رسول کے پاس آئے، اللہ کے رسول نے پوچھا کیا نام ہے؟ کہا یا رسول اللہ حزن نام ہے، سختی، غم۔ اللہ کے رسول نے کہا تم حزن نہیں سہل ہو، نام بدل لو۔ انہوں نے کہا اللہ کے رسول ابا نے نام رکھا، رہنے دیجئے، یہ نام ابا نے رکھا ہے، رہنے دیجئے، چھوڑ دیجئے نا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے چھوڑ دیا، نام نہیں بدلا۔ سعید بن مسیب رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں اس کے بعد سے لے کر میرے دادا نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا مشورہ نہیں مانا، ان کے بعد سے لے کر آج تک میرے خاندان میں ہمیشہ غم ہی غم رہا، ہمیشہ رنج ہی رنج رہا، ہمیشہ مصیبت اور پریشانیوں کے دور سے ہی ہم گزرتے رہے۔ تو اچھے نام رکھنا چاہیے۔ ناموں کے تعلق سے ہمارے یہاں جو تکلف کا سلسلہ ہے، بچہ پیدا ہوا، والدین کی جستجو ہوتی ہے نئے نئے نام رکھنا، ایسے نام رکھنا جو مارکیٹ میں نئے نئے لانچ ہوئے ہوں، جو مارکیٹ میں نئے نئے آئے ہوں۔ بولے ابو اللہ رکھ دیجئے نا، عبد الرحمٰن رکھ دیجئے نا، عبد المالک رکھ دیجئے نا، کیا مولانا یہ تو بوڑھوں کا نام ہے نا، میرے بھائی یہ بوڑھوں کا نام اس کے بڑھاپے میں رکھا گیا ہے، بچپن میں رکھا گیا۔ نہیں نہیں، نام ایسا ہونا چاہیے کہ لوگوں کے سامنے پہلی بار آیا۔ اچھا فلاں نام رکھ لیجیے، ہمارے محلے میں تو بہت سارے نام کے ہیں، اس نام کے بہت سارے ہیں، میرے بھانجے کا نام یہ ہے، میرے بھتیجے کا نام یہ ہے۔ اچھے نام نہیں رکھتے، نئے کے چکر میں بعض والدین ایسے نام اپنے بچوں کے رکھ ڈالتے ہیں جس کا نہ کوئی سر ہوتا ہے نہ کوئی پیر ہوتا ہے۔ اس لیے تکلفات سے دور ہو کر اچھے نام رکھیے، سچے نام رکھیے۔ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کا وہ مشہور واقعہ آپ نے سینکڑوں بار سنا ہوگا، ایک شخص اپنے بیٹے کی شکایت لے کر عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس آتا ہے، یا امیر المومنین، فلاں میرا بیٹا ہے، میرا حق ادا نہیں کرتا۔
میری بات نہیں مانتا، مجھ کو مارتا ہے، گالی بھی دیتا ہے۔ بیٹے کو بلایا امیر المومنین، نالائق کہیں کہ یہ تمہارے ابو ہے نا، اس کا تم حق ادا نہیں کرتے، اس کی تم بات نہیں مانتے، کیوں اس کا حق ادا کرو، ان کی بات مانو۔ بیٹے نے کہا امیر المومنین ذرا یہ تو بتلائیے، صرف ماں باپ کے ہی حق بچوں پر ادا ہوتے ہیں کہ بچوں کے بھی کچھ حقوق ہیں ماں باپ پہ؟ کہا بالکل ہے، والدین کے حق سے پہلے بچوں کا حق والدین پہ ہے۔ کہا کیا ہے ذرا وہ بھی تو بیان کر دیجیے۔ کہا پہلا حق تو یہ ہے کہ بچے کے لیے صحیح ماں کا انتخاب کرے، اچھا دوسرا بچے کا صحیح نام رکھے، تیسرا بچے کو قرآن کی تعلیم دلائے۔ کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے سامنے میرا باپ کھڑا ہے، آپ ان سے پوچھ لیجئے کیا ان تینوں حق میں سے انہوں نے ایک بھی حق ادا کیا ہے؟ جہاں تک ماں کا تعلق ہے، ایک حبشی عورت کو لا کر میرے گھر میں بیٹھا دیا ہے جو پہلے کسی مجوسی آگ پرست کی بیوی تھی، اس نے طلاق دیا، اب میرے باپ نے اس سے شادی کر لی ہے۔ جہاں تک دوسرا نام رکھنے کی بات ہے، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ، اے امیر المومنین، اس نے میرا نام جعل رکھ دیا ہے، یعنی گوبر میں رہنے والا کیڑا۔ اور جہاں تک تیسرے حق کی بات ہے، قرآن کی تعلیم دینے کی، اے امیر المومنین، اس نے مجھے ایک حرف نہیں پڑھایا قرآن کی تعلیم کی، آپ بات کرتے ہیں؟ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے بیٹے کو چھوڑ دیا، باپ کی کلاس لگا دی، باپ کو پھٹکار لگائی، نالائق کہیں کہ تو شکایت لے کر آتا ہے، میرا بیٹا یہ کر رہا، میرا بیٹا وہ کر رہا، تو نے بیٹے کا حق ادا کیا کہاں کیا؟ تیرا بیٹا، تجھے دنیا کے اندر یہ نعمت ملی، اس کا حق تو نے ادا کہاں کیا؟ اگر اس کا حق ادا کیا ہوتا تو آج یہ نوبت نہیں آتی۔ تو ضرورت اس بات کی ہے، اولاد کے آنے کے بعد اچھے اور سچے سیدھے سادھے نام رکھیے جس میں اللہ کی وحدانیت کا اقرار ہو، اللہ کی توحید کا اقرار ہو۔ دوسرا حق، جب کسی کو اولاد ملتی ہے، یہ نعمت ملتی ہے، اس نعمت کے شکرانے میں والدین کو چاہیے کہ بچے کا عقیقہ کرے، ساتویں دن بچے کی طرف سے عقیقہ کیا جائے۔ بیٹا ہے، جانتے ہیں مسائل، بیٹا ہے دو جانور کرنا ہے، بیٹی ہے ایک جانور کرنا ہے، اگر طاقت نہیں ہے، وسعت نہیں ہے، پیسے نہیں ہیں جیب میں، اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ اگر بیٹے کی طرف سے بھی ایک کر دیا جائے تو کافی ہو جائے گا، لیکن مجبوری کی صورت میں۔ ساتویں دن بچے کا عقیقہ کیا جائے، اچھا نام رکھا جائے، اور یاد رکھیے یہ قرض ہوتا ہے۔ اللہ کے رسول نے فرمایا کل غلام رہینۃ بعقیقتہ، ابو داؤد شریف کی روایت ہے کہ ہر بچہ اپنے عقیقے کے جانور کے عوض گروی رکھا رہتا ہے، سمجھیے وہ قید ہے، وہ کہیں کسی کے پاس رہن رکھا ہوا ہے، قید میں ہے، وہ جیل میں ہے۔ اگر اس بچے کی طرف آپ نے عقیقہ کر دیا، وہ بچہ قید سے چھوٹ گیا، آزاد ہو گیا۔ اگر آپ نے عقیقہ نہیں کیا، گویا کہ آپ نے اس بچے کو قید میں ہی رکھا، رہن میں ہی رکھا، وہ بچہ گر بھی رکھا ہوا ہے۔ امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ تو اس تعلق سے اتنی بڑی بات انہوں نے کہہ دی، انہوں نے کہا کہ جو ماں باپ جان بوجھ کر وسعت اور طاقت ہونے کے باوجود ٹال مٹول کر دیتے ہیں، بچوں کا عقیقہ نہیں کرتے، ایسے بچے اس والدین کی سفارش نہیں کریں گے۔ مسئلہ ہے نا، اگر کسی کا بچہ چھوٹپنے میں مر جائے، بچپن میں مر جائے، قیامت کے دن وہ بچہ اپنے والدین کا ہاتھ پکڑ کے اپنے ساتھ جنت میں لے جائے گا۔ اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ اگر عقیقہ نہیں کیا جان بوجھ کر، وہ بچہ ماں باپ کی سفارش نہیں کرے گا، ماں باپ سے اپنی نظریں پھیر لے گا۔ اس سلسلے میں ہمارے یہاں کتنا ٹال مٹول ہو رہا ہے، کتنی غفلت کے شکار ہیں، سب کچھ ہے الحمدللہ، ذرا فلاں صاحب باہر گئے ہوئے ہیں وہ آ جائے، ذرا یہ کام ہو جائے، ذرا وہ کام ہو جائے، ذرا ایسا ہو جائے، ذرا ابھی ہاتھ ٹائٹ ہے۔ اللہ کے بندو، اللہ مجبوری کی صورت میں تو شریعت نے اتنا بھی چھوٹ دیا ہے کہ تم ایک جانور بھی کر سکتے، ہمارے یہاں کتنا اسراف ہو رہا عقیقے میں، لگتا ہی نہیں کہ یہ عقیقے کی دعوت ہے، لگتا ہے ولیمے کی دعوت ہے، ولیمے ابھی پھیل بعض دفعہ۔ ایسے تکلفات سے بچیے، ایسے اسراف سے بچیے، اور بچے کا عقیقہ کیجیے۔ اگر والدین نے بچے کا عقیقہ نہیں کیا، اس کا مطلب آپ کے اوپر بچے کا جو حق بنتا ہے اس میں آپ نے کوتاہی کہ آپ نے بچے کا حق ادا نہیں کیا۔
تیسرا حق، جب بچہ کسی کو ملے تو تیسرا حق کا تعلق ماں سے ہے، وہ حق کیا ہے؟ رضاعت، دودھ پلانا، دودھ کی شکل میں بچے کو غذا دینا۔ آج کی تعلیم یافتہ لڑکیاں، عورتیں جو اپنے آپ کو مہذب اور تعلیم یافتہ کہتی ہیں، ہم بہت پڑھی لکھی ہیں، آج ہمارے معاشرے میں، ہمارے سماج میں ایسی بھی عورتیں ہیں جو اپنے بچے کو دودھ نہیں پلاتی۔ کیوں؟ صرف اور صرف اس لیے کہ میں بچے کو دودھ پلاؤں گی، میرے حسن و جمال میں کمی آ جائے گی، میرا جسم کمزور پڑ جائے گا۔ اللہ کے بندیوں، یہ اللہ کا قانون ہے، اللہ کا فیصلہ ہے، اللہ کا حکم ہے، اور اللہ کے حکم کو ادا کرنے میں آپ پر کوئی نقصان نہیں آ سکتا۔ اگر آپ نے اللہ کے حکم کی مخالفت کی تو اس بات کا ڈر ہے کہ اللہ رب العالمین آپ کو کسی مصیبت میں لگا دے، کسی مصیبت سے دوچار کر دے۔ ماں اپنے بچوں پر کتنا بڑا ظلم کرتی ہے کہ اللہ رب العالمین نے اس کے اندر جو بچے کی غذا رکھی ہے، اس غذا سے بچے کو محروم کر رہی ہے۔ یاد رہے، بچے کی وہ جو غذا ماں کے اندر ہے نا، وہ صرف غذا ہی نہیں ہے، اللہ رب العالمین نے اس غذا کے ذریعے ایسا نظام قائم کر دیا ہے کہ اس غذا کے ذریعے خاندان کی صلاحیتیں بچوں کے اندر منتقل ہوتی ہیں، باپ دادا کی خوبیاں بچے کے اندر منتقل ہوتی ہیں، باپ دادا کے کمالات، محاسن، خوبیاں، خاندان کی خوبیاں بچوں کے اندر منتقل ہوتی ہیں۔ جو ماں اپنی بچوں کو دودھ پلاتی ہے، وہ صرف دودھ ہی نہیں پلا رہی، دودھ کے ذریعے اپنے اور اپنے شوہر کے خاندان کی خوبیاں اور صلاحیتیں بچوں کے اندر منتقل کر رہی ہے، اور جو ایسا نہیں کرتی، اپنے بچوں کو صلاحیتوں سے محروم کر رہی ہے، اپنے بچوں کا تعلق، اپنے خاندان سے رشتہ ختم کر رہی ہے، اور یہ بچے کے اوپر بہت بڑا ظلم ہے۔ اکبر الہ آبادی نے کہا تھا، بچوں میں آئے کہاں سے بو ماں باپ کے اتوار کی، بچوں میں آئے کہاں سے بو ماں باپ کے اتوار کی، دودھ ہے ڈبے کا، تعلیم ہے سرکار کی۔ تو ضرورت اس بات کی ہے میری مائیں بہنیں، اللہ رب العالمین نے بچے کے تعلق سے آپ کے اوپر جو حق رکھ دیا ہے، اس کی ادائیگی میں کوتاہی نہ کرے، کمی نہ کرے، غفلت نہ کرے، ورنہ اس کا انجام بہت برا ہو سکتا ہے۔ چوتھا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر اللہ رب العالمین نے اولاد سے نوازا، اس پہ خرچ کرو، اچھا کھلاؤ، اچھا پہناؤ، اڑھاؤ، اس کی تعلیم پر، ترقی پر خرچ کرو، بخیلی سے کام نہ لو۔ باپ کے اوپر ضروری ہے، مرد کے اوپر ضروری ہے اپنے اہل و عیال پر خرچ کرے، بخیلی نہ کرے۔ اگر اللہ رب العالمین نے آپ کو مال دیا ہے، اللہ رب العالمین نے آپ کو دولت دی ہے، تو اس کائنات کے اندر، زمین کے اندر آپ کی دولت کا، آپ کے مال کا سب سے زیادہ مستحق اگر کوئی ہے، تو سب سے پہلے آپ کی اولاد اور آپ کے اہل و عیال ہیں۔ اگر نہیں تو اللہ کے رسول فرماتے ہیں، ابو داؤد شریف کی روایت ہے کہ انسان کے گناہگار ہونے کے لیے بس اتنا ہی کافی ہے کہ اس کے اوپر جس کا حق ہے اس کے حقوق کو ضائع کر دے، جس کی روزی اس کے ذمے لگا دیا ہے اللہ رب العالمین نے، اس کے حقوق کو ضائع کر دے۔ اللہ کے رسول فرماتے ہیں ایک انسان کے گناہگار ہونے کے لیے بس یہی کافی ہے۔ شریعت نے کہا تم اس کو ضائع نہ سمجھو، اپنی اولاد کو، اپنی بیوی کو، اپنے بچوں کو جو کھلاتے ہو، جو پہناتے ہو، اس پہ جو خرچ کرتے ہو، ایک ایک لقمہ تمہارے لیے صدقہ شمار ہو رہا ہے، ایک ایک لقمے پہ تمہارے لیے نیکیاں ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مشہور حدیث ہے مسلم شریف کی، دینار انفقتہ فی سبیل اللہ و دینار انفقتہ فی رقبت ودینار تصدقت علی مسکین ودینار انفقتہ علی اہلک اعظمھا اجرا الذی انفقتہ علی اہلک۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں، مسلم شریف کی روایت ہے، اللہ کے رسول فرماتے ہیں ایک دینار وہ ہے جو آپ اللہ کی راہ میں خرچ کریں، ایک دینار وہ ہے جو کسی غلام کو آزاد کریں، کسی غلام پہ خرچ کریں،
تیسرا دینار وہ ہے جو آپ اپنے اہل و عیال پہ خرچ کریں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اعظمھا اجرن، اجر کے اعتبار سے، فضیلت کے اعتبار سے اللہ کی نظروں میں سب سے افضل دینار وہ ہے جو آپ نے اپنے اہل و عیال اور اپنے بچوں پہ خرچ کیا ہے۔ تو اپنے بچوں پہ خرچ کیجئے، بخیلی نہ کیجئے، بچوں کے حقوق ضائع نہ کیجئے، اللہ رب العالمین آپ سے روزی روک لے گا۔ اسی طرح بچوں کا حق، والدین کے اوپر جو بنتا ہے ان میں سے ایک حق یہ بھی ہے اور سب سے اہم حق ہے کہ اپنے بچوں کو جہنم کی آگ سے بچائیے، اپنے بچوں کو جہنم کی آگ سے بچنے کی تلقین کیجئے۔ جو ماں باپ اس حق کو حق نہیں سمجھتے وہ ماں باپ کہلانے کے حقدار نہیں ہیں، وہ غیر ذمہ دار ماں باپ ہیں، اور اس کا انجام اللہ رب العالمین فرماتے ہیں قل ان الخاسرین الذین خسروا انفسهم واهلیهم یوم القیامہ۔ اے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ لوگوں سے کہہ دیجئے ان الخاسرین الذین خسروا انفسهم واهلیهم یوم القیامہ، کہ سب سے بڑا خسارہ، سب سے بڑا نقصان اور سب سے بڑے گھاٹے میں وہ انسان ہوں گے قیامت کے دن جو اپنے آپ کو، اپنے اہل و عیال کو، اپنی بیوی بچوں کو ساتھ میں جہنم میں لے جائیں گے۔ اللہ ذالک هو الخسران المبین، اللہ رب العالمین فرماتا ہے سب سے بڑا خسارہ اور سب سے بڑا نقصان یہی ہے۔ تو اس تعلق سے ہمیں اپنا محاسبہ کرنا چاہیے کہ کتنی فکر ہمارے اندر ہمارے اولاد کے تعلق سے۔ اولاد اگر بیمار ہو جائے ماں باپ پریشان ہو جاتے، ہونا چاہیے، محبت اللہ نے ایسی ڈال دی ہے۔ ماں باپ کو نیند نہیں آتی، ماں باپ کا لقمہ اندر نہیں جاتا، بالکل، لیکن اس سے پہلے غور کیجئے کیا آپ نے اپنے بچوں کو کبھی جہنم کی آگ سے جڑایا، کبھی نماز کی تلقین کی، کبھی قرآن پڑھنے کی تلقین کی، توحید کا درس دیا، ایمان کے بارے میں بتلایا، روزے کے بارے میں بتلایا، وضو کے مسائل بتلایا، بیٹے نماز پڑھو۔ باپ کیا بتلائیں گے بیٹے کو نماز پڑھنے کے، باپ خود بے نماز، باپ تو خود جمعے کے نمازی ہیں، وہ بھی ایسے وقت میں جو آخر وقت میں آنے والے ہیں۔ باپ جب خود جمعے کی نماز نہیں پڑھیں گے، نماز نہیں پڑھیں گے، دوسری پنج وقت نمازیں بچوں کو کیا تلقین۔ جو باپ اللہ کا حق ادا نہیں کر سکتا وہ باپ اولاد کا حق کیا ادا کرے گا، اور جو اولاد اللہ کا حق ادا نہیں کرے گا وہ باپ کا حق کیا ادا کرے گا۔ تو ضرورت اس بات کی ہے، اس تعلق سے اپنے اندر بیداری پیدا کیجئے، اپنے بچوں کو جہنم کی آگ سے بچائیے، اس خسارے سے بچائیے جس کے بارے میں اللہ رب العالمین فرماتا ہے کہ سب سے بڑا خسارہ اور سب سے بڑے نقصان میں وہ انسان ہے جو آخرت میں اپنے آپ کو اور اپنے اہل و عیال کو، سب کو سمیت جہنم کے اندر لے جائے۔ اللہ تعالی ہم سب کو اس سے محفوظ رکھے۔ اس کے بعد اگلا، جب بچہ، اللہ رب العالمین کسی کو بچے سے نوازتا ہے تو اس کے اوپر جہاں خرچ کرے، اس کی آخرت کی فکر کرے، وہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ اس کی آپ دنیا کی بھی فکر کیجئے۔ اسلام مساوات کا درس ہے، صرف یہ نہیں کہتا 24 گھنٹے اللہ اللہ کرتے رہو، مسجد میں پڑے رہو، اسلام مساوات کا درس ہے، برابری کا درس ہے۔ کہا جہاں آپ آخرت کی بچوں کے بارے میں فکر کرتے ہیں وہیں آپ بچوں کے لیے دنیا کے بارے میں بھی فکر کیجئے کہ آپ کے جانے کے بعد آپ کی اولاد کنگال نہ رہے، آپ کے جانے کے بعد آپ کی اولاد محتاج اور فقیر نہ رہے۔ شریعت نے کہا اپنی اولاد کی فکر کرو، اتنا چھوڑ جاؤ کہ تمہارے جانے کے بعد تمہاری اولاد بے نیازی سے زندگی گزارتی ہے۔ یہ سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ ہیں، بیمار پڑ گئے، بیماری بھی ایسی لگ رہا تھا کہ اب جان نکل جائے گی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تیمارداری کے لیے آ گئے، بیمار کرسی کے لیے آ گئے، آ کے بیٹھے سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس، کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میری جو حالت ہے آپ تو دیکھ ہی رہے ہیں، میرے پاس صرف ایک بیٹی ہے، بہت مشہور حدیث ہے، مال اللہ رب العالمین نے بے حساب مال سے نوازا ہے، بہت ساری دولت ہے آپ کے سامنے ہے،
میں چاہ رہا ہوں کہ اپنی دولت کا اکثر حصہ اللہ کی راہ میں صدقہ کر دوں. اللہ کے رسول نے فرمایا اللہ اے سعد نہیں, اے اللہ کے رسول آدھا کر دوں. کہا سعد لا نہیں, یہ بھی مناسب نہیں. کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ون تھرڈ کر دوں, ایک تہائی کر دوں, ثلث مال کر دوں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سعد یہ بھی زیادہ ہے لیکن کر سکتے ہو. اس کے بعد اگلا جملہ سنیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا, کہا سعد تم اگر دنیا سے چلے گئے, دنیا سے جاتے ہوئے اپنی اولاد کو مالدار چھوڑ جانا, یہ اس سے بہتر ہے کہ تو اپنی اولاد کو فقیر بنا کر چھوڑ جائے, کہ تمہارے جانے کے بعد تمہاری اولاد ادھر ادھر بھٹکتی رہے, کبھی اس کے پاس جائے کبھی اس کے پاس جائے. اس لائق بنا دو تعلیم کے سلسلے میں, کوئی ایسا ہنر سکھلا دو کہ تمہارے جانے کے بعد اگر تعلیم کام نہ آئے تو کم سے کم وہ ہنر کام آ جائے, اگر وہ ہنر کام نہ آئے تو کم سے کم وہ تعلیم کام آ جائے. تو ضرورت اس بات کی ہے میرے بھائیوں کہ اللہ رب العالمین نے اگر ہمیں اولاد سے نوازا ہے تو اس کے جو حقوق بنتے ہیں اس کو ادا کرنا بہت ضروری ہے. اگر اس میں ہم نے کمی کر دی تو یاد رکھیے کبھی اس اولاد سے آپ امید نہ رکھیں کہ وہ آپ کی خدمت کرے گا, آپ کے پاؤں دبائے گا. آج یہی شکایت ہے ہمارے معاشرے میں, گھر گھر کی شکایت بنی ہوئی ہے, ہر گھر کا مسئلہ بنا ہوا ہے کہ اولاد نافرمان ہو رہی ہے, اولاد نہیں سنتی, اولاد یہ نہیں کرتی, اولاد وہ نہیں کرتی. کبھی آپ نے اس پہ غور کیا ہے کہ جب مجھے اولاد ملی تھی اس وقت جو میرے اندر خوشی آئی تھی, اور اس اولاد کے ملنے کے بعد اللہ رب العالمین نے میرے اوپر جو حقوق عائد کیے تھے, ان حقوق میں سے میں نے اپنے اولاد کے کون کون سے حق ادا کیے؟ پہلے اپنے آپ پہ رو میرے بھائیوں, اپنی غلطی پہ رو کہ یہ آپ کا لگایا ہوا پھل ہے, یہ غلطیاں آپ کی ہے کہ آپ کی کمی کی وجہ سے, آپ کی کوتاہی کی وجہ سے, آپ کی غلطی کی وجہ سے, آپ کی غفلت کی وجہ سے آج آپ کی اولاد آپ کی بات نہیں مانتی. صحابہ کرام کی زندگی کو دیکھیے, ان کی بھی تو اولادیں تھیں. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے, آپ نے سنا ہوگا, بیٹی تھی, بیٹی اپنی سہیلیوں میں گئی, ساری سہیلیوں کے کسی کے ہاتھ میں زیور ہے, کسی کے گلے میں زیور ہے, کسی کے کہیں زیور ہے. سہیلیوں نے کہا کیا تیرے ابو نے تجھے کوئی زیور بنا کے نہیں دیا کیا؟ تیرا جسم خالی ہے, ہاتھ خالی ہے, گردن میں کچھ نہیں, پاؤں میں کچھ نہیں, ہمیں دیکھ اوپر سے نیچے تک زیور ہی زیور. بیٹی ذرا احساس کمتری کی شکار ہوئی, آئی ابو کے پاس, کہا ابو جان میری سہیلیاں مجھے تانا دے رہی ہے کہ تیرے پاس, تیرے جسم میں کوئی زیور نہیں ہے, تیرے ابا نے تجھے کوئی زیور بنا کے نہیں دیا. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا بیٹی جب تمہاری سہیلیاں اس طرح کا تانا دے تو اپنی سہیلیوں سے اتنا کہہ دینا کہ میرے ابو آگ کے انگارے سے ڈرتے ہیں. بیٹی تیار ہو گئی, جائز تھا بنا کے دے سکتے تھے, لیکن بیٹی سے کہا اس لائق بنایا تھا نا, شروع سے تربیت کی, ابھی ابھی بچہ ہے, ابھی منا ہے, ابھی لاڈلا ہے, ابھی پیارا ہے, اور اسی پیار میں وہ اتنا بگڑ جاتا ہے کہ اب باپ کو سیدھے سادھے بات نہیں, باپ کو بھی گالی بکتے ہیں. اخباروں میں ہمارا پڑھتے رہتے ہیں بعض دفعہ بیٹے نے باپ کو قتل کر دیا, بیٹے نے ماں کو قتل کر دیا. کیوں؟ غلطی کس کی تھی؟ آپ نے اولاد کے جو حقوق تھے اللہ رب العالمین نے آپ پہ رکھے, اس حقوق کو آپ نے پورا کیا کہ نہیں؟ اگر نہیں کریں گے تو انجام یہی ہوگا. آخر میں اللہ رب العالمین سے دعا ہے اللہ تعالی ہمیں بھی اور آپ کو بھی اپنی اولاد کی صحیح تربیت کرنے کی توفیق عطا فرمائے, جب تک زندہ رکھے اسلام پر زندہ رکھے, جب ہمارا خاتمہ ہو ایمان بالخیر پہ ہو. وما علینا الا البلاء.